شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صلى الله عليه جل جلاله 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 شهر الصيام لقد كرمت نزيلا ونويت من بعد المقام رحيلا وأقمت فينا ناسحا ومؤدبا وشفيته من بالفؤاد غليلا نبكيك يا شهر الصيام بيد معين تجري فتحكي في الخدود سؤولا أسفا على الأنس الذي عودتنا وسنيعه فلا يزال حميلا شهر الأمانة والصيانة والتقى والفوز فيه لمن أراد قبولا تبكي المساجد حسرة وتأسفا إذ عطلت من أنسها تعطيلا فيه الجنان تفتح لقدومه وتزينت ملدانها تحفيلا وتفيأت أشجارها بظلالها وقطوفها قد ذللت تذليلا والحور للصوام يشتقن اللقاء والوصل والتقريب والتعجيلا والنار يغلق بابها من أجله إذ زاره رب العلا تبجيلا والمارد الشيطان فيه غدا عن صائه مصفدا مغلولا طوبى لمن قد صح فيه صيامه ودعا المهيمن بكرة وأصيلا وبليله قد قام يختم ورده متبتلا لإلهه تبتيلا يرتاح فيه إلى الخطاب وقد غدا يتلو الكتاب مرتلا ترتيلا يبكي لفرقة شهره أسفا على تقصيره إذ لم ينل تحصيلا شهر يفوق على الشهور بليلة عن ألف شهر فضلت تفضيلا هي ليلة مستغنم أوقاتها وتنزلت أملاكها تنزيلا يا فوز عبد من رآها مرة في عمره إذ أدرك المأمولا من قامها يغفر له ما قد مضى من ذنبه وينال فيه قبولا فاجهد عساك تنالها فيما بقى بالجد واحذر أن تكون غفولا صلى الله عليه جل جلاله ما دام نجم في السماء يفولا صلى الله عليه جل جلاله صلى الله
الله عليه جل جلاله ہے دنیا آج کل ہیرا پریشان ہر طرف انسان بنے ہیں لوگ جدت کے نشے میں عادتن ہے وا پڑے ہیں لوگ سب ہی نفس و شیطان کی غلامی میں بھلاتے ہیں خدائی حکم تنگی میں فراخی میں خزاں چھائی گلستاں میں گناہوں کی نحوست سے جہاں پھر ہو گیا خالی رواداری قوت سے مخالف ہو گئے انسان سب باہم زمانے میں لگی ہے دوڑ بس ہر ایک کی دنیا کمانے میں بلاتا ہے مؤذن جب فلاں و خیر کی جانب نظر آتی ہے سستی پھر طبیعت پر بہت غالب غریبوں کا جو حق لازم تسب خوشحال لوگوں پر اڑاتے ہیں وہ سب نقدی زمانے بھر کے کھیلوں پر سجا کر رکھ دیا قرآن بھی ہم نے غلافوں میں حدیثیں رہ گئی ہیں بند کپڑے کے لفافوں میں ملاوٹ جھوٹ دھوکھا ہے زبانوں پر دکانوں میں جو بندے من کے سچے تھے وہ بس رہ گئے فسانوں میں جو عورت تھی کبھی عزت مسلمانوں کے گھر گھر کی بہت بنٹھن کے ٹھوکر کھا رہی ہے آج در در کی چھپایا تھا کبھی چہرہ شریعت کے نقابوں سے وہ ہستی روٹھتی ہے اب حیا والے حجابوں سے مسلمانوں کے دل بھی آج گانوں سے بہلتے ہیں زبانوں پر انہیں کو گنگناتے وہ ٹہلتے ہیں نہ عزت باپ کی کوئی نہ دل میں ماں کا درجہ ہے جوان اولاد پر اب بوجھ ان دونوں کا خرچہ ہے یہ بد اعمالیاں اللہ کو بیزار کرتی ہیں زمینی آفتیں ہی پھر ہمیں بیدار کرتی ہیں ترستے سب جو رہتے ہیں ہمیشہ دل کی راحت کو یہ ہر لمحہ جو سہتے ہیں زمین پر قتل و غارت کو مہنگائی کا جو آیا ہے یہ طوفان دنیا میں جو اپنی زندگی سے تنگ ہے انسان دنیا میں خدا کو کر دیا ناراض کیوں جس کی حکومت ہے یہ سب ہم پر برے اعمال ہی کی تو نحوست ہے جو دوری رب سے ہو جائے جہنم پھر ٹھکانا ہے خدا کی ہو رضا تو دونوں عالم کا خزانہ ہے مگر رب کی محبت میں بھی اپنی شان یکتا ہے وہ بخشش کے لیے بندوں کی ہر دم راہ تکتا ہے بہت سارے بہانوں سے معافی عام دیتا ہے وہ تائب ہونے والوں کو لپک کر تھام لیتا ہے ارے تم کو مبارک ہو کہ رمضان پا لیا تم نے یہی ہے خیر کا منبع جسے پھر جا لیا تم نے مہینہ ہے یہ وہ جس میں شیاطی قید ہوتے ہیں وہ بندوں کے پلٹ جانے سے اپنا چین کھوتے ہیں ہوا قرآن بھی نازل اسی ماہ مقدس میں ہدایت عام ہے رب کی آیات اقدس میں ملی تھی فتح مکہ بھی مسلمانوں کو رمضان میں جسے فتح مبین کہتا ہے خود فتح قرآن میں حکیمت فرض کے جیسی نفل کی اس مہینے میں عطائے ہیں وفائے ہیں میرے رب کے خزانے میں ادا ایک فرض کرنے پر اجر ستر
کا ملتا ہے عمل کا بیج لگتے ہیں اجر کا پھول کھلتا ہے فرشتوں کا جہنم پر بھی پہرا سخت ہوتا ہے جسے پھر موت آئے وہ بہت خوشبخت ہوتا ہے انہی ایام میں ہر روز جنت کو سجاتے ہیں ہماری منتظر حوروں کو مہکا کر بٹھاتے ہیں کشادہ رزق ہو جاتا ہے اس ماہ معظم میں زمین پر برکتیں آتی ہیں اس ماہ مکرم میں سحر سے شام تک بندے جو اپنی بھوک سہتے ہیں یہ اپنی ان وفاؤں سے خدا کو جیت لیتے ہیں جو پیاسے حلق بھوکے پیٹ رب کی یاد آتی ہے ادا قربانیوں کی کسی قدر یہ ربی کو بھاتی ہے یہ روزہ رکھنا بندوں کا بہت محبوب ہے رب کو یہ ان کے منہ کی بدبو مشک سے مرغوب ہے رب کو ایک ہتھیار اور روزہ گناہوں سے حفاظت کا ذریعہ یہ بھی ہے ایک نفس کے شر سے بغاوت کا چلو اب آ گیا موسم یہ نیکی کی بہاروں کا ملے گا ایک نیکی پر تمہیں بدلا پہاڑوں کا منادی آسمان کا روزے کے اعلان کرتا ہے سوالی کوئی ہے تو آئے رب فیضان کرتا ہے اگر تم مغفرت چاہو تو بھر لو آ کے جھولی میں جو چاہے مانگ لے ہر ایک انسان اپنی بولی میں یہ پہلا عشر ہے رمضان کا رحمتیں برسنے کا سبھی محرومیاں ظاہر گیا اب دل ترسنے کا معافی مانگ لے ہر ایک اپنے سبھی گناہوں سے جو مجرم توب کر لے وہ نہیں گرتا نگاہوں سے ہے اس کا دوسرا عشرہ خدا کی مغفرت والا بہت ہی خوب رب کا فیصلہ ہے مصلحت والا عمومی مغفرت سے خوب سب کا دل لباتے ہیں جہنم سے خلاصی روز ہی 10 لاکھ پاتے ہیں ملک آمین کہتے ہیں ہماری سب دعاؤں پر ترانہ مغفرت کا ہے پرندوں کی زبانوں پر جہنم سے براءت کا ہے پھر وہ آخری عشرہ بجا دے گا جہنم کو فقط آنسو کا ایک قطرہ اسی ماہ مقدس میں سنو ایک رات ہے ایسے نہیں پائی کسی امت نے پہلی رات اس جیسے ہے 80 سال کی خالص عبادت سے یہ شب افضل جو نا قدرے ہے اس شب کے ہے اپنی عقل سے پیدل اسی شب کی عبادت پر کیا وعدہ ہے جنت کا وہی تو گھر ہے مومن کا وہی مسکن ہے لذت کا فرشتے بھی اترتے آسمان سے قطاروں میں چمکے سے رات بڑھ جاتی ہے نورانی ستاروں میں شب آخر بھی پھر رمضان کی لاتی ہے عجب تحفہ خدا دیتا ہے اس میں در گزر کا قیمتی ہدیہ سمندر مغفرت کا رب جو پورا ماں بہاتا ہے برابر اسے کے مجموعے کے آخر شب بڑھاتا ہے یہ ایک موقع جو آیا ہے معافی مانگ لینے کا یہی ہے وقت نافرمانیوں پہ خوب رونے کا سریلے ڈھنگ سے رمضان میں قرآن کو پڑھنا دعا میں خوب اپنے رب سے
سرگوشیاں کرنا، تراویح میں کھڑے ہو کر ختم قرآن کا کرنا، اسی کو پڑھ کے جنت کے سبھی درجوں پہ تم چڑھنا، تمہارا نفس بہکا کر تمہیں مغرور نہ کر دے، کہیں ابلیس کا ساتھی تمہیں مجبور نہ کر دے، ضروری ہے حفاظت اپنے سب اعمال کی کرنا، نمازیں پڑھنا روزے رکھنا پاکی مال کی کرنا، گزارو زندگی پوری یہ آقا کی اطاعت میں، جگہ پھر تم بھی پالو گے محمد کی شفاعت میں، بچانا اپنا روزہ تم زمان کے شر و آفت سے، کسی سے بات جو کر لو تو نرمی سے شرافت سے، لجاجت خوب کر لو اپنے رب سے اس مہینے میں، سفر ہو زندگی کا پورا اسلامی سفینے میں، محافظ تم ہمیشہ گر رہے اپنی نمازوں کے، مناظر دیکھ لوگے خود ہی برکت کے عطاؤں کے، اگر تم سیکھ نہ پائے حکم کو مان کر چلنا، تو پھر یوں ہی مصائب کی دیکھتی آگ میں جلنا، رہیں گے ایسے ہی حالات دنیا میں تباہی کے، قریب ہوتے رہیں گے دن بدن انسان خرابی کے، الہی نام شامل کر ہمارا خوش نصیبوں میں، ہمارا نام بھی لکھ دے تو جنت کے مکینوں میں، ہمیں آزاد کر دے تو جہنم کی حرارت سے، بچا لے ہم کو بھی تو نفس و شیطان کی شرارت سے، تو دے دے مرتبہ اپنے یہاں مقبول بندوں کا، اجالے سے بدل اندھیر تو بے نور قبروں کا، اگر تو چاہلے یا رب سدھر حالات جائیں گے، یہ بد امنی ختم ہوگی، یہ بندے چین پائیں گے، کروڑوں رحمتیں نازل الہی مصطفیٰ پر کر، سلاموں کی بھی بارش تو محمد مجتبیٰ پر کر، جگہ دے تو الہی اس مبارک ماں سے غافل کو، عطا کر مغفرت پوری انس کو اور راحل کو، جگہ دے تو الہی اس مبارک ماں سے غافل کو، عطا کر مغفرت پوری انس کو اور راحل کو، صلی اللہ علیہ جل جلالہ، صلی اللہ